اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، آپ کا پروگرام صبح ہدایت، میں آپ کی میزبان سحر حسین۔ امید کرتی ہوں کہ آپ جہاں ہوں گے، جس جگہ ہوں گے، بفضل تعالیٰ بسب کا محمد کے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں غم اہل بیت کے سوا کوئی غم نہ دے۔ آج جمادی الثانی کی 3 تاریخ ہے اور آج منگل کا دن ہے اور فروری کی 20 تاریخ۔ سب سے پہلے آپ تمام مومنین اور مومنات کی خدمت میں پرسہ پیش کرنا چاہوں گی سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کی شہادت کا، اور خاص کر امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں پرسہ پیش کرنا چاہوں گی۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کل بھی قبلہ مولانا سید فدا حسین بخاری صاحب موجود تھے، آج بھی ہم ان کی ساتھ جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ان کی گفتگو جو ہے آج بھی بی پاک سیدہ کی جو زندگی ہے، ان کے حالات، اور پھر اس کے بعد مصائب سے ہم جو ہے اس پروگرام کو جو ہے وہ شروع کریں گے۔ اور السلام علیکم قبلہ۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ جی قبلہ، بہت بہت شکریہ آپ کا تشریف لانے کے لیے، اور آج کا دن ظاہر ہے ہر آنکھ جو ہے وہ پرنم ہے اور دل بہت سوگوار ہے۔ چاہیں گے کہ آپ ظاہر ہے بہتر طریقے سے بی بی کی زندگی کے واقعات، اور پھر جس طرح سے جو انہوں نے مصائب اور جو زندگی کے ان کے حالات تھے، اس سے ہم تھوڑا سا آگاہ ہونا چاہیں گے۔ جی بہت شکریہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، بار الخلائق اجمعین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و مولانا بالقاسم محمد، والصلاۃ والسلام علی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین، اما بعد، فقط قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید والفرقان الحمید وقوله الحق، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ محترم ناظرین، آج 3 جمادی الثانی ہے، جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کیا یوم شہادت ہے۔ اس حوالے سے آج ہم پہلے حصے میں جناب سید فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا جو مسجد النبوی میں خطاب ہے، آپ کا وہ جو خطبہ ہے، اس کے حوالے سے کچھ بات کریں گے، اور آخری حصے میں آپ کے زندگی کے آخری ایام اور وصیت اور شہادت اور مولا علی علیہ السلام کا وہ مرسیہ اور وہ رسول پاک کے ساتھ جو انہوں نے اپنی زوجہ کو دفن کرتے ہوئے مکالمہ کیا، اس حوالے سے بات کریں گے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے بعد سقیفہ بنی سعدہ میں مدینہ کے بعض اصحاب کا اجلاس ہوا، جس میں بڑی اجلت سے ابو بکر بن ابی قحافہ کو بعنوان خلیفہ چن لیا گیا۔ ابھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جست اطہر کو دفن نہیں کیا گیا تھا کہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خلیفہ کی خلافت کو مستحکم کرنے اور لوگوں سے بیعت لینے میں مصروف رہے۔ اس طرح کی خلافت سازی سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صریح حکم کی نافرمانی کی گئی، کہ جو انہوں نے غدیر خم میں سورہ مائدہ کی آیت جس میں کہہ رہی ہے، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل علیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته والله یعصمک من الناس ان اللہ لا یهدی القوم الکافرین، کہ یہ آیت جو کہہ رہی ہے، اے میرے رسول، پہنچا دے اس حکم کو جو تیرے رب کی طرف سے تجھ پر نازل ہو چکا ہے، اور اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو گویا آپ نے رسالت کا کوئی کام نہیں کیا۔ واللہ یعصمک من الناس، اور اللہ تجھے انسانوں کے شر سے محفوظ رکھے گا،
ان اللہ لا یہد القوم الکافرین، اور اللہ تو قوم کافرین اور انکار کرنے والوں کی ہدایت نہیں کرتا۔ تو جب یہ آیت نازل ہوئی تو رسول پاک نے حضرت علی علیہ السلام کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، من کنت مولاہ فہذا علی مولا، کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ تو علی کی امامت اور رہبری کا اعلان رسول پاک نے اپنی وفات سے تقریباً جو ہے وہ 70 دن پہلے کر دیا، اور اعلان کے بعد آیت آ گئی، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا۔ تو یہ آیت کا نزول ہوا، دین کامل ہوا جب حضرت علی کی امامت اور ولایت کا اعلان رسول پاک فرما گئے۔ تو دین اس وقت مکمل ہوتا ہے جب حضرت علی کی امامت اور خلافت اس میں آ جائے، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں بند ہوتے ہی مدینہ کی اکثریت نے خدا اور رسول خدا کے صریح حکم کو پس پشت ڈال دیا اور اپنی سواب دید کے مطابق خلیفہ کا چناؤ کر کے اشرافی جمہوریت کی بنیاد رکھ دی۔ خلیفہ وقت نے اقتدار سنبھالتے ہی اپنے ابتدائی کاموں میں سے جو کام انجام دیے ان میں سے ایک یہ بھی تھا کہ باغ فدق جو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دختر حضرت فاطمہ زہرا کو اپنی زندگی میں ہی عطا کر گئے تھے، اس باغ کو حکومت نے قبضے میں لے لیا اور وہاں پر حضرت زہرا کے عاملین کو نکال کر اپنے کارندے بٹھا دیے۔ یاد رہے کہ قلعہ خیبر کی فتح کے بعد اہل فدق کے یہودیوں نے رضاکارانہ طور پر ضمنی کے طور پر حکومت اسلامی میں رہنے کے لیے اپنی نصف اراضی، جس میں یہ باغ بھی شامل تھا، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دے دی۔ اس کام کے لیے نہ کوئی لشکر کشی کی گئی اور نہ کوئی کسی مجاہد اسلام نے اس پر اپنا زور لگایا، بلکہ یہ جو ہے صلح نامہ کے ذریعے یہ زمین ملی۔ اس لیے قرآن مجید کے مطابق یہ اراضی اور باغ رسول اکرم کی ملکیت میں آ گئے۔ اس پر سورہ حشر کی آیتیں گواہ ہیں جو یہ کہتی ہیں کہ یہ جو مال فے ہے کہ جس پر مسلمانوں کے گھوڑے نہیں دوڑے اور کسی نے کوئی زحمت نہیں کی، تو یہ مال فے ہے اور یہ رسول پاک کی ملکیت ہے، وہ جس طرح چاہیں اس کو استعمال میں لائیں۔ تو جب رسول پاک کے پاس یہ باغ فدق تھا تو اس کچھ عرصے بعد سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 26 نازل ہوئی، وَآتِ ذَلْقُرْبَا حَقَّهُ، یعنی اپنے ذَلْقُرْبَا کو ان کا حق دے دو۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس باغ کو حضرت فاطمہ زہرا کو ہبا کر دیا اپنی زندگی میں۔ یہ باغ حضرت فاطمہ زہرا کی ملکیت میں تھا۔ جب خلیفہ اول برسر اقتدار آئے تو انہوں نے اس باغ کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ حضرت زہرا کو پتہ چلا تو آپ نے خلیفہ سے بات کی اور یاد دلایا کہ یہ باغ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے عطا کر گئے، لہٰذا مجھے واپس ملنا چاہیے۔ خلیفہ نے کہا، اس کے لیے آپ کے پاس کوئی شاہد کو گواہ موجود ہیں؟ صدیقہ کبریٰ نے گواہ کے طور پر حضرت علی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دایا حضرت ام ایمن کو پیش کیا، جنہوں نے گواہی دی کہ پیغمبر اسلام اس باغ کو حضرت زہرا کو دے گئے تھے، لیکن افسوس ان بزرگواروں کی گواہی کو قبول نہیں کیا گیا اور یہ کہہ دیا گیا کہ علی تو آپ کے شوہر ہیں اور ام ایمن تنہا ہیں، ان کے ساتھ کوئی دوسری عورت نہیں ہے، لہٰذا گواہی نامکمل ہے اور یہ باغ آپ کو نہیں دیا جا سکتا۔ اس طرح ان ہستیوں کی گواہی کو رد کر دیا گیا جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کے گواہ بن کر میدان مباہلہ میں گئے تھے، اور حضرت علی علیہ السلام تو وہ ہستی ہے کہ جس کے متعلق سورہ رعد میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے
کہ یہ جو کافر کہتے ہیں یقول الذین کفروا لست مرسلا، کہ اے میرے رسول، یہ کافر کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں، اس کے بھیجے ہوئے نہیں ہیں. قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب، کہ کہہ دے کہ میری گواہی کے لیے ایک اللہ کافی ہے اور دوسری وہ ہستی جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ وہ ہستی کھڑی ہے رسالت کی گواہی کے لیے. تو جب رسول پاک سے پوچھا گیا یا رسول اللہ یہ کون سی ہستی ہے جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے، تو رسول پاک نے فرمایا ذاک اخی علی ابن ابی طالب، وہ میرے بھائی علی ابن ابی طالب ہیں جن کے پاس پوری کتاب کا علم ہے. تو یہ علی وہ ہیں کہ جو رسول پاک کی رسالت کے گواہ بن کر آئے ہیں، لیکن افسوس کہ مسلمانوں نے ان کو اس ایک باغ کی گواہی کے لیے ان کی گواہی کو رد کر دیا گیا. تو عزیزان گرامی، جب اس طرح وقت کے حکمرانوں نے انصاف نہ دیا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی نے اپنا کیس اس طرح پیش کیا کہ یہ باغ رسول اکرم کی ملکیت میں تھا، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اب ان کی وفات کے بعد اسلام کے قانون کے مطابق یہ باغ مجھے ملنا چاہیے کیونکہ میں ان کی وراثت کی وارث ہوں. اب خلیفہ محترم کی طرف سے یہ کام کیا گیا کہ جعلی حدیث گھڑی گئی، چونکہ پہلے کہا گیا تھا کہ یہ رسول پاک اپنی زندگی مجھے ہبہ کر گئے ہیں، مجھے عطا کر گئے ہیں، تو لہٰذا مجھے میری ملکیت میں تھا، میرے عاملین وہاں کام کر رہے تھے. تو انہوں نے کہا کہ گواہ لائیں، جب گواہ لائے گئے تو گواہی رد کر دی گئی. اور اب بی بی نے کیس کو اس طرح سے پیش کیا کہ چلو اگر یہ نہیں مانتے کہ یہ رسول پاک زندگی میں مجھے دے گئے تھے، تو بہرحال رسول پاک یہ ملکیت میں تھا اور مال فے ہے، اور مال فے قرآن کی نگاہ میں رسول پاک کے پاس تھا اور ان کی ملکیت میں تھا، تو اب میں ان کی تنہا وارث ہوں، میں ان کی بیٹی ہوں، تو مجھے یہ وراثت میں اب وراثت میری مجھے ملنی چاہیے. تو اب انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ایک نئی حدیث گھڑ لی، کہا کہ جی ہم نے سنا ہے نحنو معاشر الانبیاء لا نورثو وما ترکنا ہو صدقہ، اور اس حدیث کے راوی صرف حضرت ابو بکر ہی ہیں اور کوئی نہیں ہے. تو حالانکہ اگر یہ حدیث رسول پاک نے فرمائی ہوتی تو پھر اپنی بیٹی کو بھی بتائی ہوتی کہ میں تو یہ کہہ کے جا رہا ہوں کہ ہمارا کوئی وارث نہیں ہوتا، لہٰذا کسی قسم کا ایک اقدام نہ کرنا، آپ کو کچھ نہیں ملنے والا. یا اپنے بھائی علی کو بھی بتا جاتے کہ جو ان کے علم کے وارث ہیں، جو پوری کتاب کا جن کے پاس علم ہے، پوری سنت کا ان کے پاس علم ہے، ان کو بتا جاتے، ان کو کسی کو پاس معلوم نہیں ہے. تو یہ حدیث بنائی گئی اور خود ہی اس کے راوی ہیں. حدیث میں یہ خبر دی گئی ہے کہ میں نے پیغمبر سے سنا کہ ہم انبیاء کوئی وراثت نہیں چھوڑتے، لہذا وہ باغ فدق اور ارث میں نہیں آتا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑی ہو. اس طرح حضرت زہرا کو ان کے حق سے محروم کر دیا گیا. ان تمام حالات کے بعد حضرت فاطمہ زہرا نے سوچا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کے حقیقی جانشین کی خلافت پر قبضہ ہوا، میرے حق کو غصب کیا گیا، اگر میں آج احتجاج نہ کروں تو یہ ناانصافی اور حق تلفی کا دائرہ بڑھتا ہی جائے گا. چنانچہ امامت کی محافظ بی بی جس نے امام وقت کی حفاظت کی اور زخم کھائے، مسجد النبی میں جا کر مسلمانوں کے جلسہ عام سے خطاب کرنے کا فیصلہ کیا. رحمت دو عالم کی تنہا یادگار جب صدیق کبری نے ارباب اقتدار کو آئین اسلام کے احترام اور قانون کی بالادستی کا احساس دلانے کے لیے جب مجمع عام سے خطاب کرنے کا عزم کیا، تو موقع پر موجود جو اس وقت کے حساب سے ذرائع ابلاغ تھے اور بعد میں ابھرنے والے وقائع نگار تھے، انہوں نے ان لمحات کی اس طرح سے تصویر کشی کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے سر پر مکنہ باندھا، اوپر سے عبا ڈالی، پھر کچھ پیش خدمت عورتوں اور خاندان بنی ہاشم کی بہت سی خواتین کے گھیرے میں روانہ ہوئی. آپ کے چلنے کا انداز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا تھا. مدینہ کی دوسری عورتیں بھی آپ کے ساتھ تھیں. مسجد میں پردہ کھینچ دیا گیا جو عورتوں کے حصے کو مردوں سے جدا کرتا تھا. آپ نے پردے کے پیچھے سے خطاب فرمایا. بی بی کے اس خطبے کو ابوالفضل
احمد بن طاہر عرف ابن تیفور 280 ہجری میں ان کی وفات ہوئی. انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے, تاریخی کتاب ان کی بلاغات النساء, جو عرب کی عورتوں کے خطبے اور ان کی بلاغت فصیح و بلیغ جو خطبے دیے ہیں اس میں انہوں نے شامل کیے. اس کے علاوہ اہل سنت کے بڑے دانشمند ہیں ابو بکر احمد بن عبدالعزیز جوہری, ان کی وفات ہے 223 ہجری. انہوں نے اپنی کتاب لکھی ہے السقیفہ, اس میں اس کو نقل کیا ہے. شعراء آفاق مورخ ہیں, تاریخ یعقوبی جنہوں نے لکھی ہے, احمد ابن واضح یعقوبی, ان کی وفات ہوئی ہے 292 ہجری میں. انہوں نے اپنی کتاب تاریخ یعقوبی میں اس خطبے کا حوالہ دیا ہے. اس کے علاوہ 20 اور بھی کتابیں ہیں جن میں یہ خطبہ درج ہے, اور سادات کے بچوں کو تو یہ خطبہ جو ہے پڑھایا جاتا تھا, یاد کرایا جاتا تھا, جس طرح قرآنی قاعدے یاد کرائے جاتے ہیں اس طرح یہ قرآن مجید کی طرح حفظ کرایا جاتا تھا. سیدہ فاطمہ زہرا کے خطاب کے وقت مسجد نبی مسلمانوں سے بھری ہوئی تھی. خلیفہ وقت اپنے مشیروں کے ساتھ مسجد میں حاضر تھے. جو بی بی نے خطبے کا آغاز کیا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یادگار نے خطبے کا آغاز کیا اور ان کی آواز مسجد میں گونجی, گریے کی آوازیں بلند ہوئیں. مورخین نے لکھا ہے کہ بہت سارے لوگ گریہ کرنے لگے, گریہ تھم گیا. بی بی نے خطبہ شروع کیا. خداوند عالم کی تعریف میں آپ نے فلسفیانہ گہرائی اور عارفانہ گیرائی کے ساتھ, جس اوج و کمال کے ساتھ اس یکتا اور بے ہمتا ہونے کی نظریے, اس کی قدرت, حکمت, شان و شوکت, فیض عام اور اس کے لطف و کرم پر گفتگو کی, بڑے بڑے ذہن اس بلندی کو چھونے سے قاصر ہیں. چونکہ وقت ہمارے پاس مختصر ہوتا ہے, پورا خطبہ نہیں کر پیش کر سکتے, تو کچھ خطبے کے اقتباسات پیش کیے رہیں گے. فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ ما انعم ولہ الشکر علی ما الحما ابتدا. اللہ کے نام سے جو رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے, اللہ نے ہمیں دنیا بھر کی جو نعمتیں عطا کی ہیں اس پر اس کی حمد و ثنا, اور اس کے فضل سے ذہن و ضمیر کو جو اچھائیاں نصیب ہوئیں اس پر اس کا شکر, اس کے فیض کی وسعت, داد و دہش کی یک رنگی اور لطف عام کا کیا کہنا. کمال توجہ سے اس کی لگاتار مہربانیاں بھی لائق صد ہزار ستائش ہیں. اس کے احسانات کا نہ کسی سے حساب ممکن ہے اور نہ کوئی ان کے شمار کی سکت رکھتا ہے. نیز دامن کرم اتنا پھیلا ہوا ہے کہ پورے طور پر کوئی شکر بھی ادا نہیں کر سکتا. میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا اور کوئی معبود نہیں. اس نے خلوص کو کلمہ شہادت کا جوہر قرار دیا. اس حقیقت کا اعتراف ہے کہ اس کی ہر خوبی عین ذات ہے. ہماری آنکھوں میں نہ یہ تاب و توان ہے کہ اس کا دیدار ممکن ہو جائے, اور نہ زبانوں کو اتنا یارا ہے کہ اس کی مدح سراہی کر سکیں. فکر کتنی ہی بلند کیوں نہ ہو جائے, مگر کیا مجال کہ اس کے عرفان کی منزل تک پہنچ سکے. جب کسی چیز کا نام و نشان بھی نہیں تھا, تب اس نے ہر شے کو وجود دیا, نمو دیا, اور نہ اس عالم رنگ و بو کی صورت گری میں اس ذات بے نیاز کا کوئی مفاد مضمر ہے. پس وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کی حکمت عالم آشکار ہو جائے اور ساری خدائی فرض بندگی کو توجہ کا مرکز بنائے. اللہ تبارک تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنے کے بعد بی بی نے اپنے بابا کی رسالت کی گواہی دی. فرمایا اشہد ان ابی محمد عبدہ و رسولہ, میں گواہی دیتی ہوں کہ میرے باپ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اور یہ بی بی ہی ہے جو یہ کہہ سکتی ہے کہ میرا باپ رسول ہے, ان کے سوا اور کوئی نہیں یہ کہہ سکتا. خدا نے رسالت کا منصب دینے سے پہلے انہیں اس عہدے کے لیے چن لیا. اس نے ابھی پیدا بھی نہیں کیا تھا کہ دنیا میں نہیں بھیجا تھا کہ جہاں جہاں چاہا آپ کا نام روشن کر دیا. یہ اس وقت کی بات ہے جب ساری خلقت نہا خانہ غیب میں پوشیدہ تھی. اس نے اپنے پیغمبر کو دین حق کی غرض و غایت پورا کرنے کے لیے بھیجا. لہذا پروردگار عالم نے میرے پدر بزرگوار کے نور سے جہالت کے گھپ اندھیروں
को छांट दिया, उन्होंने लोगों को हदायत की राहें दिखाईं, अल्लाह तबारक ताला ने उन्हें अपने पास बुला लिया, खुदा के मुकर्रर फरिश्ते उन्हें घेरे हुए हैं, उस बख्शने वाले परवरदिगार की मर्जी शामिल हाल है, वो अपने कादर मुतलक अफरीदगार के साया रहमत में आसूदा हैं। खुदा का दरूद मेरे बाप पर जो उसके नबी उसके वही के अमीन हैं, उसके बरगजीदा बंदे हैं और अल्लाह की रहमत उनके साथ साथ है। उसके बाद आपने फरमाया कि खुदा की हमद सना और रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत नात के बाद उम्मत की जिम्मेदारी नज़रिया इमामत और कुरान की अहमियत पर रोशनी डालते हुए सैयदतुन्निसाइल आलमीन ने फरमाया वकालत अंतुम इबादल्लाह, अल्लाह के बंदो तुम ही वो लोग हो जिन्हें नेकी का हुक्म देने बुराई से रोकने की जिम्मेदारी सौंपी गई, दीन इलाही और हक के पैगाम को आलम आशिकार करने का बोझ भी तुम्हारे कांधों पर है, तुम अपनी जात के लिए खुदा के नुमाइंदे हो, निज़ाम शरीयत को दूसरी कौमों तक पहुँचाना तुम्हारा काम है। आपने फरमाया कि ज़ईम हक़्क़िन लहू फीकुम व अहदुन कद्दमा हु अलैकुम, अल्लाह की तरफ से तुम्हारे वास्ते जो सच्चा सरबरा और हक का ज़ईम हक का रहनुमा तुम्हारे लिए मुकर्रर हुआ है वह तुम में मौजूद है, इसके बारे में तुमसे बाकायदा है तो पामान लिया गया था, यानी गदीर के दिन ईद गदीर के दिन तुमसे बैत ली गई थी, मन कुन तो मौला फहाजा अली मौला कहकर पुकारा गया था और तुमसे बाकायदा अहदो पैमान लिया जा चुका था, वो जखीरा जिसे रसूल पाक ने बचा कर रखा था उसी को आपने अपना जानशीन बनाया, फिर हमारे पास अल्लाह की किताब भी तो है, अल्लाह की बोलती हुई किताब कुरान सच्चाइयों की जबान नूर फरोजा, उसके इस्तदलाल बड़े वाजे नहायत रोशन हैं। सैयद आलम ने अपने खुतबे को जारी रखते हुए शरीयत के अहकाम और उनका फलसफा नमाज रोज़ा हज ज़कात उन सब की अहमियत को बयान करते हुए फरमाया कि इमामत और अहले बैत के फलसफे को बयान करते फरमाया बताअतना निज़ामन लिल्मिल्लाह व इमामतना अमानन लिल्फुरका, हमारी इताअत से कौम में तंजीम और हम आहंगी पैदा होती है, नीज हमारा सिलसिला इमामत मिल्लत इस्लामिया को इंतशार और तफरके से बचाता है। तो अजीज़ा निगरानी बीबी ने बताया कि इमामत है जो कि उम्मत में इत्तहाद और वहदत की जमानत देती है, तुमने उस इमाम को जो हक का नुमाइंदा था उसको एक तरफ कर दिया गया तो गोया अब तुम्हारे दरमियान वहदत आ नहीं सकती। बीबी ने फरमाया सुम्मा कालत अय्युहन्नास एलमु अन्नी फातिमा व अबी मोहम्मद, लोगों तुम्हें मालूम होना चाहिए कि मैं फातिमा हूँ और मेरे बाबा मोहम्मद मुस्तफ़ा जो हैं वो अल्लाह के रसूल हैं और मेरी गुफ्तगू शुरू से लेकर आखिर तक उसमें सच्चाई ही सच्चाई होगी और उसमें तजाद नहीं होगा और उसमें किसी किस्म का खोट नहीं होगा और मेरे आमाल और मेरी हयात तुम्हारे सामने है कि जिसका रिश्ता हक व सदाकत से मिलता है। देखो तुम्हारे यहाँ एक ऐसे रसूल आए जो तुम खुद में से थे, तुम्हारा दुख दर्द उन पर शाक है, वो ईमान वालों के लिए बड़े मेहरबान और इंतहाई शफीक थे। बीबी ने कुरान मजीद सूरह तौबा की आयत की तलावत की लकद जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिलमोमिनीन रऊफुर रहीम। उसके बाद आपने फरमाया अल्लाह के बंदो तुम ही वो लोग हो जिन्हें नेकी का करने का हुक्म दिया गया। तो अजीज़ा ने फरमाई उसके बाद बीबी ने फरमाया रसूल करीम चले गए और उसके बाद तुम लोगों ने क्या किया, तुम सब ने मिलकर फितनों की आग सुलगाई, अल्लाह के बरगजीदा नबी की तालीमात पर पर्दे डाल दिए, तुम्हारा जाहिर तुम्हारा बातन का साथ नहीं देता, खानदान नबूवत को तुमने सामने से हटाने और हर तरह से सताने के लिए तुमने क्या क्या चालें नहीं चली, खैर हम तुम्हारी इस ईज़ा रसानी पर सब्र करते हैं, तुम ये समझ रहे हो कि अल्लाह ने हमें वरासत के हक से महरूम कर दिया, क्या जाहिलियत का तर्ज अमल इख्तियार कर रहे हो, क्या तुम बातों से वाकिफ नहीं हो और हकीकत तो दोपहर के सूरज की तरह आया है कि मैं तुम्हारे रसूल की बेटी हूँ, मुसलमानों क्या तुम ये चाहते हो कि मैं अपने कानूनी हक अपने विरसे से ज़बरदस्ती महरूम किए जाने पर खामोश रहूँ, ए अबू कहाफा के बेटे
خدا کی کتاب میں کیا یہ لکھا ہے کہ تمہیں تو اپنے باپ کا ورثہ مل جائے اور مجھے اپنا ترکہ پدری نہ ملنے پائے؟ تم لوگوں نے جان بوجھ پر اللہ کی کتاب سے ہر رشتہ ناتا توڑ کر اسے پیٹھ پیچھے ڈال دیا ہے، ورنہ قرآن تو آواز دے رہا ہے ورث سلیمان و داؤد، سلیمان داؤد کے وارث قرار پا رہے، اور یحییٰ ابن زکریہ کے بارے میں ارشاد ہوا کہ اللہ کے خاص بندے زکریہ نے یوں دعا کی کہ پروردگار تو اپنے کرم سے مجھے ایسا جانشین مرحمت فرما کہ جو میرا بھی وارث ہو اور آل یعقوب کا بھی وارث ہو۔ اس کے علاوہ آپ نے سورہ مریم، سورہ انفال، سورہ نساء، سورہ بقرہ کی آیتیں پڑھی اور دلائل پیش کیے جس میں بتایا کہ یہ نہیں ہے کہ انبیاء کوئی وراثت نہیں چھوڑتے، اور اگر وہ وراثت چھوڑتے ہیں تو ان کی اولادوں کو ان کا حق نہیں ملتا۔ آپ نے فرمایا کہ یہ جو حدیث بنا لی گئی ہے اس کے متعلق آپ نے فرمایا کہ کیا میرے بابا اور میرے شوہر سے زیادہ کوئی قرآن کا علم رکھتا ہے کہ تم ہمیں سمجھا رہے ہو؟ کیا میرے بابا نے کوئی ایسی حدیث کہی جو قرآن کے خلاف ہے؟ قرآن تو یہ بار بار کہہ رہا ہے کہ انبیاء کی اولادوں کو ان کا ورثہ ملا، اس کی ارث ملی، تو کیا یہ تو نہیں سمجھ بیٹھے ہو کہ ہمارے دو الگ الگ مذہب تھے؟ چونکہ عزیزان گرامی ایسا ہوتا ہے کہ اگر باپ کا کوئی اور مذہب ہو اور اولاد جو ہے اس مذہب سے نکل جائے تو اس کے بعد اس کا ورثہ اس کو نہیں ملتا، تو بی بی اس کی طرح اشارہ کر کے کہہ رہی ہیں اور کہیں یہ تو نہیں سمجھ بیٹھے ہو کہ دو الگ الگ مذہب رکھنے والے ایک دوسرے کے وارث نہیں قرار پاتے؟ کلمہ پڑھنے والوں سچ بتاؤ، اور میرے باپ ایک دین ایک مذہب سے تعلق نہیں رکھتے تھے، کیا میرے باپ کا جو دین اور مذہب جو لے کے آئے کیا میں اس پر نہیں ہوں؟ یا تم لوگ قرآن کے خاص اور عام احکام کے بارے میں میرے بابا اور میرے شریک حیات سے زیادہ جانتے ہو؟ کیا میرے شوہر علی سے زیادہ تم قرآن کو سمجھتے ہو؟ اچھا یہ مہار وہ راستہ، چلو اب حشر میں ملاقات ہوگی۔ فرمایا جہاں میر عدالت اللہ ہوگا جو بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، اور محمد مصطفیٰ ہماری وکالت فرمائیں گے، اور ہر خبر اپنے وقت پر ظاہر ہوتی ہے، نیز جلد ہی تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ اس عذاب کی زد میں آ کر کون رسوا ہوتا ہے اور صدا رہنے والی وہ مصیبت کس پر نازل ہوتی ہے۔ پھر آپ انصار کی طرح متوجہ ہوئیں اور فرمایا اسلام کی مدد کرنے والوں، میرے حق میں یہ غفلت، ایسا درجہ تساہل، میرے ساتھ انصاف میں اتنی کوتاہی، کیا اللہ کے رسول نے نہیں فرمایا تھا کہ جن شخصیتوں کی تعظیم کی جائے ان کی اولاد کا بھی احترام کرنا ضروری ہے؟ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر آخرت سے نہ ہماری کوئی عزت رہی نہ حضور کے احترام کا لحاظ رکھا گیا، یہ قدرت کا ایک حتمی فیصلہ اور قطعی حکم ہے۔ محمد بس اللہ کے رسول ہیں، ان سے پہلے اور پیغمبر بھی گزر چکے ہیں، اب اگر وہ وفات پا جائیں یا قتل کر دیے جائے تو کیا تم پیچھے کی طرف پلٹ جاؤ گے؟ وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقلبتم على أعقابكم سيجزي الله الشاكرين، سورہ آل عمران کی آیت آپ نے پڑھی۔ فرمایا کہ محمد اللہ کے رسول تھے، دنیا سے انہوں نے جانا تھا، وہ چلے گئے، قرآن کہتا ہے کہ جب دنیا سے محمد چلے جائیں یا وہ قتل ہو جائیں یا ان کو موت آ جائے تو کیا تم پچھلے پاؤں پلٹ جاؤ گے، مرتد ہو جاؤ گے، منحرف ہو جاؤ گے؟ آپ نے فرمایا قیلہ کے فرزندو، یہ انصار کو کہا گیا ہے، میرے باپ کی میراث مجھ سے چھینی جا رہی ہے، وہ بھی تمہاری آنکھوں کے سامنے، تمہارے پاس قوت بھی ہے، ساز و سامان بھی ہے، مگر اس کے باوجود میری پکار کو سنتے نہیں ہو اور دم ساد لیتے ہو، میری فریاد کانوں سے ٹکراتی ہے اور تم جواب نہیں دیتے ہو، تم نے اپنے لیے کنج عافیت تلاش کر لیا، تنگ دستی سے نکل کر دونوں دولت سمیٹنے میں لگ گئے، تم نے اپنے سارے کیے دھرے پر پانی پھیر لیا، اب تم اقتدار کے اونٹ کو سنبھالو، اس پر پالان کس لو، مگر خیال رہے اس کی پیٹھ لہو لہان ہے، پیر زخمی ہیں، پھر ناجائز قبضے کا داغ کبھی مٹنے والا نہیں۔ نیز ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ اس سے خدا کا غضب نازل ہوگا، ہمیشہ کے لیے ننگے خلائق بن جاؤ گے۔ تو عزیزان گرامی، بی بی نے اور بھی بہت ساری قرآن مجید کی آیتیں پڑھی جس میں فرمایا کہ تمہارے اعمال اس قادر مطلق کے سامنے،
اور ظلم کرنے والوں کو بھی جلد ہی معلوم ہو جائے گا کہ ان کا کیا حشر ہوگا۔ سنو، میں اس کی بیٹی ہوں جو تمہیں سخت عذاب کی آمد سے پہلے خبردار کرنے والا تھا۔ تم اپنا کام کرتے رہو، ہم اپنے فرائض انجام دیتے رہتے ہیں، پھر تم بھی انتظار کرو، ہم بھی انتظار کرتے ہیں۔ تو عزیزہ نگرانی، یہ بی بی نے خطبہ مسجد نبوی میں ارشاد فرمایا، اور اس خطبے کے ارشاد کے بعد آپ اس حال میں تشریف لائیں گھر میں کہ گریہ فرما رہی تھی، اور امت نے جو بی بی کے ساتھ سلوک کیا کہ بی بی کی تصدیق نہیں کی اور بی بی کی تکذیب کر دی۔ یہ وہ بی بی ہے کہ جو مباہلہ میں رسول پاک کی رسالت کی گواہ بن کر گئی، جو صدیقہ کبریٰ ہے۔ یہ وہ بی بی ہے قرآن نے جس کے بارے میں فرمایا کہ یہ اہل بیت ہیں کہ جن سے اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر قسم کے رزق کو دور کر دیا ہے۔ ہر قسم کے رزق کو، نہ کفر ان کے پاس آ سکتا ہے، نہ شرک ان کے پاس آ سکتا ہے، نہ نفاق ان کے پاس آ سکتا ہے۔ تو وہ ہستیاں جن کے پاس زندگی کے ایک لمحے میں نہ شرک آئے، نہ کفر آئے، نہ نفاق آئے، وہی عصمت کے درجے پر فائز ہوتی ہیں، یہ معصوم ہستیاں ہیں۔ لیکن افسوس کہ رسول پاک کی ادھر آنکھیں بند ہوئیں، وہ عزت اور وہ وقار جو اہل بیت اطہار کا ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہوا۔ لیکن افسوس کہ اس کی وجہ سے آج تک امت جو ہے وہ فرقے فرقے میں بٹ گئی ہے۔ بی بی نے خود اشارہ کیا ہے، فرمایا ہماری امامت جو ہے وہ تم کو وحدت کی طرف لے کر جاتی ہے، لیکن تم نے امامت کو چھوڑ کر اپنا راستہ اپنا لیا ہے، تو یقین رکھو کہ پھر خون بہتے رہیں گے، تلواریں چلتی رہیں گی، اور یہ امت کبھی دوبارہ واپس ایک پرچم تلے جمع نہیں ہوگی۔ تو عزیزہ نگرامی، یہ کن لوگوں نے یہ اقدام کیے اپنی حکومتوں کو بچانے کے لیے، اپنی حکومتوں کو ٹھیک کرنے کے لیے، اور اہل بیت اطہار کو اقتصادی طور پر بھی جو ہے نقصان پہنچایا گیا، اور خلافت جو ہے وہ بھی چھین لی گئی۔ جی قبلہ، ہم اس سلسلے کو جاری رکھیں گے، اور بہت اچھا جو آپ نے انداز میں جو ہے خطبہ فدق جو ہے وہ ناظرین کی ہم نے پیش کیا، ظاہر اسی کو ہم آگے لے کے آگے بڑھیں گے۔ لیکن ناظرین، چھوٹا سا ایک وقفہ ہوگا، بریک پر جائیں گے، اور پھر جو ہے آپ کے پاس واپس آتے ہیں اور اپنے پروگرام کو شہادت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے سلسلے میں جو ہے جاری رکھیں گے۔ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ۔